ماں ماں ہوتی ہے، اور ماں کی گود جو ہے یہ پہلی درسگاہ ہے، اور عالم اسلام میں ایسی پرسنالٹیز گزریں کہ جن کو شخصیت بنانے میں، مقام ولایت پر پہنچانے میں ان کی ماں کا مثالی کردار رہا. اور ان ماؤں میں ایک ماں ہے جس نے امت کو امیر اہل سنت جیسا قائد دیا، لیڈر دیا، سبحان اللہ. ان سے عطار سی ہم کو نعمت ملی، حق ہو کیسے ادا ان عطار کا. نام مبارک ان کا ہے امینہ، نیک پرہیزگار خاتون، فرائض و واجبات کی پابند، فاتحہ و اسال ثواب کی پابند. امیر اللہ سن فرماتے مجھے یاد نہیں پڑتا میری بچپن میں کبھی نماز فجر چھٹی ہو. امیر اللہ سنت نے فرمایا جب سے میں نے ہوش سنبھالا میں نے گھر میں اللہ رسول کا نام سنا. یہ ہے ماں کی تربیت. امیر اللہ سنت کے والد حاجی عبد الرحمن قادری رحمۃ اللہ علیہ نے دنیا سے پردہ فرمایا تو امیر اللہ سنت کی عمر اس وقت کم و بیش 2 سال تھی. تو بچوں کی ساری ذمہ داری والدہ کے کندھوں پر آئی. ان حالات میں آپ نے ہمت نہیں ہاری، گھر کا نظام بڑے اچھے انداز سے چلایا. امیر اہل سنت کی والدہ ماجدہ نے گھر کا گزر بسر کرنے کے لیے مونگفلیاں لا کر ان کو صاف کرنا، ان کو چھیل کر اس میں سے اس کے دانے نکالنا، اور اس میں جو رقم ملتی اس سے آپ اپنے گھر کا نظام چلاتے ہیں. ایک مرتبہ امیر اہل سنت نے اپنے متعلقین کو یوں تربیت دی کہ اللہ رسول کے فضل و کرم سے حقوق العباد کی ادائیگی کا خوف بچپن ہی سے میرے دل میں بیٹھا ہوا تھا. آپ فرماتے میں چھوٹا اور نا سمجھ تھا، یتیمی اور غربت کا دور تھا، حصول معاش کے لیے بھنے ہوئے چنے مونگفلیاں چھیلنے کے لیے گھر میں لائی جاتی تھیں. ایک سیر چنے چھیلنے پر 4 آنے ملتے تھے، اور ایک سیر مونگفلیاں چھیلنے پر 1 آنا مزدوری ملتی تھی. سارے گھر والے مل کر مونگفلیاں چھینتے تھے. اور آپ فرماتے میں ابھی چھوٹا کم سن تھا تو نا سمجھی میں کبھی کبھار چند دانے منہ میں ڈال لیتا، پھر پریشان ہو کر والدہ سے عرض کرتا ماں مونگفلی والے سے معاف کرا لینا. تو والدہ سیٹ سے کہتی بچے نے 2 دانے منہ میں ڈال لیے ہیں. تو وہ کہتا کوئی بات نہیں. امیر علیہ السلام فرماتے ہوئے سوچتا کہ میں نے تو 2 دانے سے زیادہ کھائے اور ماں نے 2 دانے معاف کروائے. بعد میں جب شعور آیا تو پتہ چلا کہ یہ 2 دانے محاورہ ہے، اس سے مراد تھوڑے دانے ہوتے ہیں. تو میں کبھی تھوڑے دانے کھا لیتا تھا. اللہ اکبر، یہ دیکھیں کیسی ماں کی تربیت اور امیر علیہ سنت کا احساس حقوق العباد. ماں کو اپنے سارے بچوں سے پیار ہوتا ہے، لیکن ان بچوں میں کوئی ایک بچہ ایسا ہوتا ہے کہ جس سے ماں کو فطری طور پر نیچرلی دلی لگاؤ ہوتا ہے. امیر علیہ سنت فرماتے ہیں کہ والدہ مجھ سے بہت زیادہ پیار کرتی تھیں، کہیں آنے جانے نہیں دیتی تھیں، ڈر لگتا تھا کہ کہیں کوئی حادثہ نہ ہو جائے، کوئی چوٹ نہ لگ جائے. اور امیر علیہ سنت پر آپ کی والدہ کی اتنی شفقت تھی کہ بسا اوقات آپ شفقت کے ساتھ امیر علیہ سنت کا ہاتھ چوم لیتی تھیں. امیر علیہ سنت کی والدہ کا انتقال ہوا 17 صفر المظفر 1398 سنی ہجری جمعرات جمعے کی درمیانی رات. تقریباً رات 10:15 اولڈ سٹی باول مدینہ کراچی میٹھا در میں تدفین ہوئی. میوا شاہ قبرستان بکرا پیڑی باول مدینہ کراچی میں کلیمہ طیبہ آپ پڑھتی رہیں، استغفار کرتی رہیں، پھر زبان بند ہوئی اور غسل کے بعد چہرہ بہت روشن ہو گیا تھا. جس جگہ پر آپ کی روح قبض ہوئی کئی دن تک اس سے خوشبو آتی رہی، خصوصاً رات کے جس حصے میں آپ کا انتقال ہوا تھا اس میں طرح طرح کی خوشبو کی لپٹیں آیا کرتی تھیں. عالم قد دکھا تارکا. امیر اللہ سنت فرماتے ہیں کہ سوئم کے دن صبح کے وقت چند گلاب کے پھول لا کر گھر رکھے، جو بعد میں میں نے اپنے ہاتھ سے والدہ کی قبر پر ڈالے. ان پھولوں میں ایسی بھینی بھینی خوشبو تھی کہ آج تک مجھے گلاب کے پھولوں سے کبھی ویسی خوشبو سونگھنے کو نہیں ملی. کئی گھنٹوں تک وہ خوشبو میرے ہاتھوں سے آتی رہی، سبحان اللہ. ام عطار پر اللہ پاک کی کروڑوں رحمتیں ہوں اور ان کے صدقے ہماری بے حساب مغفرت ہو.